सुनो दोस्तों, हक और ईमान की बात सुनो दोस्तों, इतना झूठ बोला गया, इतना झूठ बोला गया, मुसलमान अपनी अक्लों पर यह बोझ डालने पर मजबूर हो गया। ये शिर्क है, बिदत है, जायज है, नाजायज है, हलाल है, हराम है, जाना नहीं जाना, जाना नहीं जाना, टेंशन में आ गया मुसलमान, इतना डाले गोलियां। प्यारे बुजुर्गों और दोस्तों, आप आइए जरा गौर करें, ये जमात वालों को दरगाह से टेंशन कई को है। सुनिए, जमात वाले बोले मियां कॉलेज को गया तो पकड़ के ला ले सकते, नहीं ला सकते, कॉलेज में एक लेक्चरर भेज दो, पूरे बच्चे अपने, और ऐसी चल रही पॉलिसी। कॉलेज में इनका लेक्चरर है, आधा घंटा फिजिक्स, आधा घंटा हदीस, आधा घंटा बायोलॉजी, आधा घंटा साइकोलॉजी। प्यारे बुजुर्गों और दोस्तों, पूरे अपने। सिनेमा थिएटर को गया तो ला ले सकते, थिएटर में ले गया, जाना, आते वक्त गले में हाथ डालना, क्या करे भाई, चलो भाई। क्रिकेट खेला तो ला ले सकते, कॉलेज को गया तो ला ले सकते, नाफरमान हुआ तो ला ले सकते, शराब के अड्डे को गया तो कहीं भी जान दे रहे भाई ला सकते, हर एक आदमी को पकड़ पकड़ के जमात में ला सकते, लेकिन पूरे जमात वालों को मालूम है सबको ला सकते, मगर दरगाह को जाने वाले को नहीं ला सकते। बात समझ में आ रही? दरगाह वाला मर जाएगा मगर बंदा नवाज का दामन नहीं छोड़ता, इसलिए इन्हें बोला दरगाह को गया सो वाला नहीं आता भाई, दरगाह को गया सो वाला अपने पास नहीं आता। उन्हें जब तक बंदा नवाज की मजार को नहीं चूमा उसको सुकून पड़ता नहीं, उन्हें अपने कहने आता नहीं। उसको क्या भी करो, पहले दरगाह से तोड़ो तो उन्हें अपने पास आता, दरगाह हो गया तो नहीं आता। इसलिए लोग क्या करें, बमा डालना शुरू करें, क्या दरगाह जाना शिर्क है। अम्मा डॉक्टर साहब डर गए, इंजीनियर साहब डर गए, वकील साहब डर गए, बंदा नवाज की बारगाह में जाने वाले पूरे गुलामा डर गए। अरे बाप रे बाप, बंदा नवाज करने गए तो शिर्क होता, कहते भाई बंदा नवाज करने गए तो शिर्क होता, दरगाह हो गए तो शिर्क होता, शिर्क होता। डर गए, डाल के छोड़ दिया गोली। खाली हमारे लोग डर रहे हैं, मगर कभी बैठ के सोचे नहीं शिर्क बोलते किसको नहीं। भाई हुबली में डेंगू का बुखार आया कहते भाई, अम्मा लोग मुंह को मास्क लगा ले रहे हैं, सिंटा मार लेके निकल रहे हैं, एकदम क्या क्या कर रहे हैं, हेलमेट पहन ले रहे हैं, कई डेंगू कहते। अरे हौले डेंगू आया होगा हुबली में, मगर तेरे को कैसा आता पहले वो तो मालूम कर। मास्क से डेंगू का क्या ताल्लुक है? दीवाने हेलमेट पहने तो नहीं आता डेंगू। हमारे लोगों में यही है शिर्क, हाँ शिर्क है। अरे शिर्क बोलते किसको पहले ये तो मालूम कर। बात समझ रहे हैं आप? शिर्क किसको बोलते? सुनो मेरे भाई, इतने बड़े बड़े जिम्मेदार उलमा हैं और लाइफ चल रहा, और ये जो आपका बयान है ये पूरा हमारे नौजवान दोस्त इसको जब यूट्यूब पे डालेंगे तो पूरी दुनिया में देखेंगे। पूरी दुनिया के उलमा को मेरा चैलेंज है, मेरे को साबित कर दो दरगाह को गए तो शिर्क होता। मैं बंदा नवाज करने जाता हूं, अगर कोई मेरे को साबित कर दिया बंदा नवाज करने गए तो शिर्क होता, साबित कर दे पट्टे, तू यहां से हुबली से जमात में चलता हूं। और हौले तू 4 महीने 40 दिन क्या बोल रहा, मरे तक जमात में, हैदराबाद जाता ही नहीं। दरगाह को गए तो शिर्क होता, मेरे को साबित कर दो मेरे भाई, खुदा की कसम। पूरी जमात वालों को, पूरी दुनिया की जमात वालों को, सऊदी के हौलों को मेरा चैलेंज है। हफिज़हुल्लाहु तआला, मेरे को पट्टे बता दे दरगाह को गए तो शिर्क कैसा होता। नहीं मौलाना, आप लोग दरगाह को जाके सजदे कर दे, सजदे कर दे, शिर्क है। अल्लाह मौला, दरगाह को जाके खुदा की कसम कोई भी सजदा नहीं करता। करता? तुम लोग चुप चुप मुंडी हिला रहे, तुम लोगों को भी डाउट है, क्योंकि वहाबियों के बातें सुनते सुनते खरबूजे की सोबत में तरबूजा भी पीला हो गया सो है। आज वो रंग छुड़ाने चाहे हूं मैं यहां हुबली को। बातें सुनते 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 हम लोग भी है की क्या है की नहीं की, सही है की क्या है की, तब बोल रहा तो होंगे जी बोल रहे हैं। सुनो दोस्तों,
اللہ کی عزت و جلال کی قسم، بندہ نواز کی بارگاہ بن کے 600 سال ہو گیا، آج تک کوئی بندہ نواز کی مزار پہ سجدہ کرائچ نہیں۔ آپ بولیں کیا مولانا اتنا بھیانک؟ بازو والا بولا مولانا اتنا بھیانک، میں بولا اتنا ہی بھیانک سجدہ ہوتا مولانا؟ میں بولا خدا کی قسم بندہ نواز کی مزار پہ سجدہ نہیں ہوتا۔ ارے کیا مولانا آپ نہیں گئے کہ اب تک؟ بولے ہولے ہم لوگ تو منتوں کے پیدا ہوئے سو ہے، کیا نہیں گئے لگایا؟ ہم تو ہے بندہ نواز کے صدقے میں، ہماری نہیں بندہ نواز چلا رہے سو ہے، ہماری کشتی کے ملا کا نام بندہ نواز ہے۔ پیارے بزرگوں اور دوستو، خدا کی قسم بندہ نواز کی بارگاہ میں سجدہ نہیں ہوتا۔ انہیں بولا مولانا اتنا بھیانک، کل صبح ہی چلیں گے، عروس کا موقع ہے، اب تو ڈبل چلتے۔ بولا چل ڈائریکٹ ہبلی سے بندہ نواز۔ ابھی وہاں جا کے بندہ نواز کی دھیلی اس کے ٹھہرے ہی نہیں تھے، اپنا ایک بھائی ڈنگ بول کے جھکتے نا، دیکھے مولانا سجدہ۔ ارے میں بولا ہولے تو اس کو سجدہ بول رہا، پھر نہیں تو کیا ہے جی یہ سجدہ نہیں تو؟ ارے میں بولا ہولے یہ سجدہ نہیں ہوتا رے، یہ تیری عقل کا قصور ہے، تیرے گائے کے گوشت کے کھائے سو بھیجے میں یہ بیٹھ گیا، تو اس کو سجدہ سمجھ رہا، یہ سجدہ نہیں ہوتا رے دیوانے، پھر کیا ہے مولانا؟ میں بولا ارے بندہ نواز کے ختموں کو چوم رہا رے انہیں۔ بولے مولانا ہمارے مفتی صاحب بولے بازو والے بولے تو ادھر دیکھ رہے، یہ اللہ والے ہے جی، بازو والے بولے تو وہ جماعت والے۔ ہمارے بازو والے مفتی صاحب بولے دونوں پیرا، دونوں گھٹنے، دونوں ہاتھا، ناک اور پیشانی ڈگی تو سجدہ ہوتا۔ بولے میں بولا تیرے مولانا آدھا بولے، پورا بولے تو سنی رہتا تھا، انہیں وہاں بھی رہتا تھا، دیکھو آدھا بول کے کھینچے سوئے، اتنا بولے وہاں بھی یہاں سنی عالموں کو بھی اس کا اثر ہو گیا۔ میں پوری سنی جماعت اور وہابی جماعت سب سے ایک مسئلہ پوچھ رہا ہوں، میرے بھائی ہماری مسجد امیر معاویہ میں روزانہ دن میں 5 مرتبہ نماز ہو رہی، بازو والوں کی مسجد میں کتنے بار ہو رہی؟ 5 بار۔ ہمارے پاس امام صاحب نماز پڑھا رہے، بازو والوں کا نے کون پڑھا رہے؟ امام صاحب۔ بازو والے مولانا امام صاحب کیا کرے، ظہر کی نماز پڑھائے، کبھی نہیں سو صدر صاحب بھی آئے تھے بازو والے نماز پڑھنے ظہر کی، امام صاحب پوری نماز پڑھائے، السلام علیکم ورحمت اللہ، السلام علیکم ورحمت اللہ۔ امام صاحب سلام پھیرتے ہی بولے بھائی ذرا ٹھہر جاؤ پلیز، کوئی بھی نکو جاؤ۔ مودن صاحب کو بولے ادھر آؤ جی، تم ذرا نماز پڑھاؤ پھر سے، نہیں تو بولے سب لوگ ٹھہرو بھائی، جگہ پہ ٹھہرو، پھر سے نماز پڑھیں گے بھائی، پھر سے نماز پڑھیں گے، پھر پڑھا رہا ہوں نماز۔ صدر صاحب پہلی صف میں تھے، بولے اے کبھی نہیں سو آج آئی ہوں ظہر پڑھنے، تو کیا رہے 2 خط نماز پڑھا رہا؟ بولے نہیں صدر صاحب وہ غلطی ہو گئی، معافی چاہتا ہوں۔ کیا ہوا؟ نماز تو اچھی پڑھا ہے نا، برابر 2 سجدے کرے، ایک رکوع کرے، قیام کرے، قوما کرے، سب کرے، تکبیر کو لے، سب برابر ہوا، پھر کہیں کو پڑھا رہے دوبارہ؟ نیت کرنا بھول گیا تھا۔ بولے پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، بغیر نیت کے نماز ہوتی کیا؟ نیت فرض ہے، بغیر نیت کے۔ چلو امام صاحب بولے نہیں نیت تو کرا تھا مگر وہ غلطی سے اثر بول دیا تھا، لوگ امت پڑھ رہے ہیں ظہر کی، بولے اثر۔ دین سمجھا رہا ہوں، آپ ہنسو نکو لوٹو، مگر تم لوگ نہیں جی، بات سمجھ میں آ رہی؟ امام صاحب ظہر کی نماز پڑھا رہے ہیں، اثر کی نیت کر لیے، پوری نماز پڑھائے بعد تیری کی یہ بیگم کا ٹینشن اتنا خطرناک ہے، ظہر کو اثر بول دیا، پھر نماز دوہرا لیے۔ بات سمجھ میں آئی؟ نیت تو کرے مگر ظہر بولنے کا اثر بولے،
نیت میں فرق آ گیا تو نماز نہیں. تعلو نکو بولو, یہ بہت بڑی مضبوط بات ہے, ذرا زور سے بولو. پتا کیا چلا دوستو, امام صاحب نماز میں جو 8 سجدے کرے 4 رکعت میں, کس کو کرے؟ اللہ کو سجدے کرے, اللہ کو رکوع کرے, اللہ کے لیے قیام کرے, اللہ کے لیے قاعدہ کرے, اللہ کے لیے رکعت باندھے, اللہ کے لیے سورہ فاتحہ سورہ ضمہ پڑھتے رہے, پھر بھی نماز, پھر بھی سجدے کئی کو نہیں ہوئے, نیت نہیں ہوئی تھی. ارے میرے بھائی, بغیر نیت کے نماز 4 رکعت پڑھے تو نماز نہیں ہوتی. تو پھر بغیر نیت کے پیراں ٹکے, گھٹنے ٹکے, ہاتھاں ٹکے, ناک ٹکی, تو سجدہ کیسے ہوتا؟ نیت کیا ہے؟ میں بندہ نواز کے قدم چومنا چاہ رہا ہوں, میں بندہ نواز کی مزار چومنا چاہ رہا ہوں. بندہ نواز کی مزار چومنے کی نیت سے اگر کوئی جھک جائے تو خدا کی قسم وہ سجدہ, خدا کی قسم وہ سجدہ. اب یہ الگ بات ہے, وہ کرنا نہیں کرنا وہ بات کے مسئلے.